أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر 34 3-4 کا ترجمہ. الرجال قوامون على النساء. مرد سرپرست و نگہبان عورتوں کے. بما فضل اللہ, اس بنا پر کہ فضیلت دی ہے اللہ نے. بعضهم على بعض, انسانوں میں بعض کو بعض پر. وبما انفقوا من اموالهم, اور اس بنا پر کہ خرچ کرتے ہیں مرد اپنے مال. فالصالحات قانتات, پس نیک عورتیں ہوتی ہیں اطاعت چار. حافظات للغیب, حفاظت کرنے والیاں مردوں کی غیر حاضری میں. بما حفظ اللہ, ان سب چیزوں کی جن کو محفوظ بنایا ہے اللہ نے. واللاتی تخافون, اور وہ عورتیں کہ اندیشہ ہو تم کو. نشوزہن, نافرمانی کا جن سے. فعظوهن, تو نصیحت کرو ان کو. واهجروهن, اور اگر نہ مانے تو تنہا چھوڑ دو ان کو. فی المضاجع, بستروں میں. واضربوهن, اور پھر بھی نہ مانے تو مارو ان کو. فإن أطعنكم فلا تبغوا, پھر اگر اطاعت کرنے لگیں تمہاری تو نہ تلاش کرو. علیہن سبیلا, ان پر زیادتی کرنے کی راہ. ان اللہ کانا, بے شک اللہ ہے. علیا کبیرا, سب سے اعلیٰ اور بہت بڑا. بے شک الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم. فالصالحات قانطات حافظات للغيب بما حفظ الله, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن, فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا, إن الله كان عليا كبيرا. بے شک مرد عورتوں پر حاکم ہیں اس بنا پر کہ اللہ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے, اور اس بنا پر کہ مرد اپنے مال خرچ کرتے ہیں. پس جو نیک عورتیں ہیں وہ اطاعت شار ہوتی ہیں, اور مردوں کے پیچھے اللہ کی حفاظت و نگرانی میں ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں. اور جن عورتوں سے تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہو انہیں سمجھاؤ, خواب گاہوں میں ان سے علیحدہ رہو اور مارو, پھر اگر وہ تمہاری متی ہو جائیں تو خام خاں ان پر دست درازی کے لیے بہانے تلاش نہ کرو. یقین رکھو کہ اوپر اللہ موجود ہے جو بڑا اور بالا تر ہے. بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا
عظیم. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ مشرف، عمران، کاشف، عمر فاروق کے رزق میں کوشادگی عطا فرما. آمین. ان کو نیک بنا. آمین. ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 14 رمضان المبارک سن 2017. اللہ اکبر.